برمنگم اور اس کے مضافات میں افطاری کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ دوسرے شہروں کے رہنے والے اپنے مقامی وقت کے مطابق روزہ افطار کریں۔ دعائے افطار۔ اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت۔ اے اللہ، میں نے تیرے ہی لیے روزہ رکھا اور تجھی پر ایمان لایا اور تجھی پر توکل کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق پر روزہ کھولا۔